السلام علیکم دوستوں, میں ہوں سلمان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈیا زند کی. آج ہم بات کریں گے کرونا وائرس کے بارے میں جو کہ پاکستان بھر میں پھیل چکا ہے. پاکستان میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرات کو مد نظر رکھتے ہوئے پنجاب کے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پنجاب بھر کے بڑے ہوٹل اور شاپنگ مال کو رات 10 بجے بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سربراہی میں اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے, جس میں عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ شہریوں کو نقل و حرکت کو کم سے کم کر دیا جائے, کیونکہ اس سے وائرس کے پھیلنے کا خطرات بہت زیادہ ہوتے ہیں. ان کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ شہریوں کی حرکت کو ایک دم سے روکا نہیں جا سکتا. مرحلہ وائرس سلسلے میں کوشش کی جا رہی ہیں. یاد رہے کہ دنیا بھر میں 2 لاکھ افراد کو متاثر کرنے اور 8000 افراد کی ہلاکت کا سبب بننے والے کرونا وائرس نے اب پاکستان میں اپنے قدم جما لیے ہیں, جس کے بعد حکومت کی جانب سے اس وائرس کو روکنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان میں اب تک کرونا وائرس سے متاثر افراد کی تعداد 261 تک پہنچ گئی ہیں, جس کے بعد ملک بھر میں میڈیکل ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہیں اور کوشش کی جا رہی ہیں کہ شہریوں میں کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکا جائے. اس سلسلے میں گزشتہ روز سندھ حکومت نے صوبے میں لاک ڈاؤن کر دیا تھا. آج وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے بھی اس بات کا اعلان کیا ہے کہ پنجاب بھر کے ہوٹل اور شاپنگ مالز کو رات 10 بجے بند کیا جائے. مقرر وقت کے بعد کسی قسم کی کمرشل سرگرمی کی اجازت نہیں ہوگی. پاکستان سمیت دنیا کے 165 ممالک میں پھیلنے والے کرونا وائرس نے دنیا بھر میں اپنا خوف پھیلایا ہوا ہے, جس کے بعد ہر ملک کی جانب سے اس بچنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور دنیا بھر کے ماہرین کی جانب سے اس کی ویکسین تیار کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہیں, لیکن ابھی تک اس میں کسی قسم کی کوئی کامیابی سامنے نہیں آئی. تو دوستو, یہ تھی آج کی نیو اپڈیٹ. دوستو, اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دے, ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر دے تاکہ میری نیو آنے والی بھی اپڈیٹ آپ کو بآسانی ملتی رہے. تھینک یو.